بڑا ضروری ہے کہ ہم اپنے بچوں کو یہ بتائیں کہ ہم واقعی کون ہیں. کاش اے کاش میں ہوتا کوئی ایسی لکڑی جس کو سرکار کے منبر میں لگایا جاتا. تم پر میں لاکھ جان سے قربان یا رسول. جو مصطفیٰ کا ہو جاتا ہے پروردگار اس کا ہو جاتا ہے. جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت کرتا ہے اللہ اس سے محبت کرتا ہے. وہ میرے آقا کی زندگی ہے یہ سب تمہارا کرم ہے آقا.